الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. پیارے سبسکرائبر اور پیارے بہنوں اور بھائیوں، اگر آپ مدرسے کے لیے کچھ مدد کرنا چاہتے ہو یا معصوم بچوں کی مدد کرنا چاہتے ہو تو اپنے عطیات اور صدقہ و خیرات اس ای میل پر آپ رابطہ کر کے ہمیں بھیج سکتے ہیں. ایک حدیث پاک میں ہے کہ اللہ پاک نے فرمایا کہ کون ہے مجھے جو قرض دے اور اس قرض کے بدلے مجھ سے بھر بھر کے جھولیاں لے. کہ تم گندم کے دانے کو نہیں دیکھتے کہ تم ایک دانا گندم کا اگاتے ہو اور اس سے بھر بھر ایک دانے کے بدلے بالیاں لیتے ہو. بالیاں یعنی کہ کبھی آپ نے گندم کے دانے کو دیکھا ہوگا کہ آپ ایک دانا گندم کا زمین میں دیتے ہو تو اس کے بدلے کتنا بڑا پودا اللہ پاک گندم کا عطا فرماتے ہیں. تو اس طرح یہ اللہ پاک قرض دینے والے کی مدد کرتے ہیں. اگر کوئی مدرسے کے لیے یا معصوم کو بے سہارا بچوں کے لیے مدد کرنا چاہتے ہیں تو اس ای میل پر رابطہ کریں. اجازت دے اپنا بہت زیادہ خیال رکھے گا. یہ چھوٹا سا پیغام ہے جو آپ کے لیے ہے. اللہ حافظ. آپ نے ابھی تک ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو اسے سبسکرائب کر لیجئے اور بیل کے آئیکن کو پریس کیجئے تاکہ ہر آنے والی نئی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ کو مل سکے. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. ہم معذرت خواہیں کہ اگر ہماری ویڈیو سے کسی فرقے مسئلے یا مذہب کے ماننے والوں کی دل آزاری ہوتی ہو. ہماری ویڈیو کا سلسلہ اور اس کا مقصد صرف اور صرف دکھی اور پریشان اور بے سہارا لوگوں کی رہنمائی کرنا ہے اور نہ کہ کسی اور مذہب کو تکلیف پہنچانا. اور جتنی بھی امیات ہیں قرآن پاک سے اور اللہ کے ذکرات سے لیے گئے ہیں ان کی عزت کرنا آپ لوگوں کا فرض ہے. اور شرائط نمبر ایک میں عمل شروع کرنے سے پہلے عمل کی زکات یعنی کہ عمل کی اجازت کا طریقہ لازم ہے. عمل کی اجازت کا طریقہ یہ ہے کہ کسی غریب کو 3 دن تک آپ ایک وقت کا کھانا کھلائیں گے یا کسی مسجد کی تعمیری میں یا مدرسے میں 10 کلو گندم کی قیمت کے برابر کچھ رقم صدقہ کریں گے. اور یا 6 کلو چینی اشراط کو ڈال کر اجازت کا طریقہ اختیار کیا جا سکتا ہے. شرائط نمبر 2 میں سب سے پہلے اگر جس میں بتایا گیا ہو کہ 9 چندی جمعرات کا جو ہے طریقہ اختیار کرنا ہے یا عمل کو 9 چندی جمعرات کو شروع کرنا ہے تو آپ 9 چندی جمعرات کو ہی شروع کریں گے. جس میں نہ بتایا گیا ہو یا کہا گیا ہو کہ کسی بھی دن شروع کر لیں تو آپ کسی بھی دن عمل کا جو طریقہ ہے شروع کر سکتے ہیں. عمل کو جس طریقے سے آپ کے ساتھ پیش کیا جاتا ہے یا بتایا جاتا ہے آپ اس میں رد و بدل نہیں کر سکتے. واضح رہے اسلامی مہینوں کی پہلی تاریخوں کے بعد یعنی کہ پہلی تاریخوں کی 3 تاریخوں کے بعد جو پہلی جمعرات آتی ہیں اس کو 9 چندی جمعرات کہتے ہیں. اگر پہلی تاریخوں میں 1, 2, 3 تاریخوں میں جمعرات آتی ہیں تو وہ جمعرات 9 چندی جمعرات نہیں کہلائے گی, وہ عام جمعرات کہلائے گی. بلکہ اس کے بعد جو جمعرات آئے گی چاہے وہ 4 دن بعد آئے 5 دن بعد آئے تو وہ 9 چندی جمعرات کہلائے گی. یہ آپ کو واضح کرنے کے لیے تفصیل سے بتا دیا گیا ہے, اس میں کسی قسم کی غلطی کی گنجائش نہ ہو. عمل کی شرائط, اس عمل میں جلالی اور جمالی پرہیز آپ لازم کریں گے جس میں آپ کو بتا دیا گیا ہو. جس میں آپ کو جمالی کہا جائے جمالی کریں, جس میں جلالی کہا گیا ہو جلالی کریں. جمالی جمالی اور جلالی پرہیز کی جو ویڈیوز ہیں وہ آپ کے ساتھ شیئر کر دی گئی ہیں. آپ ہمارے چینل پہ جائیں اور ویڈیو کو وہاں سے سن سکتے ہیں. مکمل پرہیز اور شرائط وہاں پر پوسٹ کر دیے گئے ہیں, ویسے بھی سکرین پر چلا دیے گئے ہیں. پرہیز جو جلالی ہے اور جمالی ہے اس میں گوشت مچھلی انڈا دودھ دہی لہسن پیاز
یہ چیزیں آپ نہیں کھا سکتے. اور جو پرہیز جمالی ہے وہ بہت بڑا پرہیز ہے, گوشت, انڈا, مچھلی, دودھ, دہی, لہسن, پیاز اور سرکہ, میوہ, پھل, ہر قسم کا نشہ, ہم بستری کرنا, سر کے بال کٹوانا, موزے وغیرہ, بستر پر کسی غیر کے سونا, جانور کی کھال سے بنی ہوئی کسی چیز کا استعمال کرنا, جسم کا جسم کو چھونا, دودھ سے بنی ہوئی کسی چیز کا استعمال نہ کرنا, پرہیز جلالی میں آتا ہے. ان سب چیزوں سے آپ پرہیز کریں گے. کھانے میں صرف اور صرف آپ نمک, پانی, ابلے ہوئے چاول یا کدو صرف کھا سکتے ہیں. یہ پھلوں یا پھلوں کے علاوہ آپ تھوڑا سا کیلا کھا سکتے ہیں, تھوڑا ایک آدھا سیب کھا سکتے ہیں, اس سے زیادہ آپ کوئی چیز بھی نہیں کھا سکتے. پتوں والی سبزیاں میں سے صرف اور صرف وہ سبزی کھا سکتے ہیں جو ہم آپ کو عمل میں بتائیں گے, لیکن اگر عمل میں کوئی ایسی سبزی کا ذکر نہیں کیا گیا تو آپ نہیں کھائیں گے. صرف پانی اور نمک اور جو چیزوں کا استعمال کہا گیا ہے وہ آپ کھائیں گے. پرہیز جمالی میں صرف آپ جو کہ آٹے کی روٹی یا پھر زیتون کے تیل کو استعمال کر سکتے ہیں, اور نمک آپ استعمال کر سکتے ہیں اور پانی کا استعمال کر سکتے ہیں, اس کے علاوہ کوئی چیز نہیں کریں گے, کیونکہ تسخیر کی عملیات میں اس قسم کا جو پرہیز کرنا لازم ہوتا ہے. اب عمل کو مکمل یقین کامل کے ساتھ کریں, دل میں کوئی ایسا شک نہ رہے کہ عمل میں کوئی خرابی ہے یا عمل بے فیض ہے. واضح رہے عمل کی کامیابی کا انحصار عامل کے یقین پر ہوتا ہے. جتنا آپ کا یقین مضبوط ہوگا اتنا ہی عمل مضبوط ہوگا, عمل میں کامیابی ہوگی اور ناکامی کا امکان کم ہوگا. یہ سب شرائط آپ کو سمجھ لینی چاہیے. عمل میں جس میں آپ کو حصار کہا جائے حصار کریں, جس میں آپ کو حصار نہ کہا جائے اس میں حصار نہ کریں. اگر آپ جس عمل میں حصار کہا گیا ہے اگر آپ حصار نہیں کرتے تو رجت کا نقصان ہوتا ہے, رجت کا خطرہ ہوتا ہے, ان چیزوں سے دور ہے. رجت کی دعا, رجال غیب کی دعا اور ستاروں کو سلام اور جو طریقہ اختیار کیا گیا ہے وہ آپ کو ساتھ پیش کر دیا گیا ہے. وہ ڈسکرپشن میں تمام ویڈیو کے لنکس ہیں, وہاں پر آپ دیکھ سکتے ہیں. وہاں سے آپ تمام رجت کی دعا وغیرہ بھی سن سکتے ہیں. حصار کے لیے ایک بار سورہ فاتحہ, آیت الکرسی اور تین بار چاروں کو پڑھ کر کسی چاقو یا خنجر سے آپ دائرہ کھینچے اور اسے حصار کہتے ہیں. یہ حصار ایک مضبوط قلعہ ہوتا ہے اور آپ کی حفاظت کے لیے ہوتا ہے. جس میں حصار کا کوئی اور طریقہ بتایا گیا ہو آپ وہی اختیار کریں گے. عمل کا ذکر کسی سے بھی نہ کریں. سب سے پہلے عملیات کی دنیا میں راز رکھنا سب سے پہلا عمل ہوتا ہے, یعنی کہ اگر کوئی مسئلہ آپ کو درپیش آتا ہے تو صرف مرشد اپنے جو مرید ہے اتنے مرشد سے ہی اپنی کوئی بھی بات کو وہ بتا سکتا ہے اور کسی کو بھی نہیں بتا سکتا. عمل مکمل رازداری سے کریں. اگر آپ راز کو فاش کریں گے یا بتائیں گے لوگوں کو تو عمل میں کامیابی کبھی بھی نہیں ہوگی. اپنا قریب دوست, بہن, رشتے دار, بھائی, ماں باپ, کسی کو بھی اپنے عمل کا نہ بتائے گا, نہ ان سے ذکر کرے, ورنہ آپ کے ہاتھ میں کبھی بھی کچھ نہیں آئے گا. عمل کون لوگ نہیں کر سکتے. عمل کے دوران ہر قسم کا نشہ آپ کو چھوڑنا ہوگا. واضح رہے سگریٹ, پان, سالیا, گٹکا, ہیروئن, چرس, افیوم, شراب, ہر قسم کی کولڈ ڈرنک, سافٹ ڈرنک, آپ تمام چیزیں سے پرہیز کریں گے. عمل کے دوران جو لوگ نشہ کرتے ہیں یا وہ سگریٹ وغیرہ پیتے ہیں تو وہ سب سے پہلے 3 مہینے تک اس چیز سے پرہیز کریں گے اور پھر عمل کو شروع کریں گے. عمل کی اجازت, اس عمل کی اجازت ہر کسی کو مل چکی ہے, طریقہ بتا دیا گیا ہے. اگر آپ جائز مقصد کے لیے عمل کرنا چاہتے ہیں تو یہ عمل ضرور کریں. اگر آپ غلط مقصد کے لیے عمل کرنا چاہتے ہیں تو نقصان کے حقدار آپ ہوں گے, مدرسے والے آپ کی مدد نہیں کریں گے. اجازت دیں, اپنا خیال رکھیے گا. آئیے اب عمل کی طرف چلتے ہیں. اللہ حافظ. اور آپ یہ ویڈیو یوٹیوب پر دیکھ رہے ہیں تو ہمارا چینل سبسکرائب کریں تاکہ ہماری تمام نئی آنے والی ویڈیوز آپ بآسانی دیکھ سکیں. شکریہ. بسم اللہ الرحمن الرحیم. میرے پیارے بہنوں بھائیوں, امید کرتی ہوں کہ آپ سب خیریت سے ہوں گے. دعا کرتی ہوں کہ اللہ پاک آپ کی تمام مشکل اور پریشانیوں کو آسان کر دے. اور مجھے بہت خوشی ہے کہ میرے مدرسے کے لیے بہت سے لوگوں نے حصہ لیا. نام اس لیے نہیں لوں گی کہ ان کا دیا ہوا سب رائے گا چلا جائے گا, لیکن مجھے بہت خوشی ہے کہ آپ لوگوں نے مدرسے کے لیے اتنی محبت دکھائی اور اتنا محسوس کیا جیسے وہ آپ ہی کا مدرسہ ہے. اسی کے ساتھ آج جو میں عمل آپ کے ساتھ شیئر کرنے جا رہی ہوں بہت نایاب اور بہت پیارا عمل ہے. عمل بہت خاص ہے اور اس عمل میں ایک پوری جماعت یعنی مسلم جنات کی پوری جماعت
آپ کے تابع ہو جاتی ہے. لیکن عمل بہت پیارا ہے لیکن تھوڑا مشکل بھی ہے, پھر بھی آپ کی آسانی کے لیے اس کی زکوات کا بھی آپ کو میں طریقہ بتاؤں گی کہ آپ کس طرح اسے آسانی سے حل کر سکتے ہیں. عمل کی سب سے پہلے عزائمت ہے. عزائمت تو بہت آسان ہے لیکن آپ کو پرہیز جب آ جاتا ہے جلالی جمالی تو سب لوگ بھاگ جاتے ہیں. اچھا ایک میری بھائی تھی, انہوں نے مجھ سے گزارش کی کہ آپ بھی ہم پھل کھا سکتے ہیں. بھائی میری بات سنیں, پھلوں کے اوپر نہ مکھیاں بیٹھی ہوتی ہیں, ٹھیک ہے, پھلوں کے اوپر مکھیاں بیٹھی ہوتی ہیں تو مکھیاں بھی زندہ ہوتی ہیں نا, تو اس وجہ سے اگر عمل پھل بھی کھاؤ گے تو عمل بھی خراب ہو جائے گا. تو اس لیے عمل میں میٹھے کے لیے پرہیز کیا جاتا ہے اور پھر کھٹائی سے بھی, پھلوں میں کھٹائی بھی ہوتی ہے اور میٹھا پن بہت زیادہ ہوتا ہے, ٹھیک ہے نا. ان چیزوں سے بھی آپ سمجھیں کہ کچھ وقت کے لیے اللہ پاک نے آپ کو ایک رتبہ دیا ولی کا. یہ سوچ کر اگر آپ یقین مانے عمل کریں گے تو عمل میں کرنے میں مزہ بھی آئے گا اور پھر آپ کو یہ بھی خوشی ہوگی کہ اللہ پاک نے ہمیں ولی کا رتبہ دیا یا کسی فقیر کا رتبہ دیا یا کسی بزرگ کا رتبہ دیا. اب یقین مانے کہ جب میں عمل کرتی ہوں تو میں اپنے دل میں یہ تہیا کر کے پرہیز جلالی جمالی کرتی ہوں کہ اللہ پاک نے مجھے اپنے اچھے بندوں میں شامل کیا اور مجھے دنیا کی حرص سے, پیٹ کی دوزخ سے مجھے دور رکھا, اور میرے عمل میں یقین مانے پھر بہت جلدی کامیابی ہو جاتی ہے. طریقہ, عمل شروع کرنے سے پہلے آپ نے کیا کرنا ہے, 1 کلو گوشت, بکری یا بکرے کا, دونوں میں سے کسی کا, لیکن لینا گوشت ہے بکری یا بکرے کا اور کسی کا نہیں لینا, 1 کلو گوشت ہے. تو کسی نئی مٹی کی ہانڈی میں نا آپ نے, یا مٹی کی جو کنڈی ہوتی ہے, ٹھیک ہے, منہ کھلے منہ والی, اس میں آپ نے نا چھوٹے چھوٹے پیس کر کے نا, تاکہ جو کیڑے ہیں نا وہ آسانی سے کھا سکیں, جو حشرات ہیں یا چوٹیاں ہیں کیڑے ہیں وہ گوشت کو آسانی سے کھا سکیں. یہ ایک تحفہ ہے, ٹھیک ہے, جو آپ نے اللہ کی راہ میں ان معصوم کیڑے مکوڑوں کو دینا. تو نئی چھری جس کے ساتھ پہلے کبھی کسی چیز کو نہ کاٹا گیا ہو, اس چھری کو لے کر آپ نے اس کنڈی میں رکھ دیں, ٹھیک ہے, اور نئی چھری لے کر اس کنڈی میں رکھ دیں, بوٹیاں کر کے وہی چھری اسی میں رکھ دیں اور اس کے اوپر سرخ رنگ کا کپڑا ڈھانپ دیں, اور پہلی رات کے وقت, مطلب کہ جیسے اندھیرا ہوتا ہے عشاء کی نماز, تو آپ نے کسی ایسی جگہ چھوڑ کے اس کو آنا ہے جہاں پر حشرات ہوں, چوٹیاں ہوں, کیڑے مکوڑے ہوں وہاں پر. لیکن جو عمل کو مضبوط کرتا ہے یا عمل کو بہت پاور دیتا ہے, تو اگر آپ قبرستان میں رکھا ہوگے تو یہ بھی عمل میں بہت زیادہ پاور دیتا ہے, یہ عمل میں کامیابی کے لیے بہت اچھا ہے کہ آپ اس کو قبرستان میں رکھو تاکہ وہاں کے جو کیڑے ہیں وہ کھائیں. اور دعا کریں, عمل رات آپ نے عروج ماہ 11 بجے آپ نے شروع کرنا ہے. عروج ماہ, عمل عروج ماہ, یعنی کہ اگر 9 چندی کو آپ شروع کرتے ہیں بہت زبردست ہے, اگر عروج ماہ کی پہلی تاریخ کو شروع کرتے ہیں تو دیکھیں پہلی, دوسری, تیسری, یہ جو ہے ایک عامل کے لیے ایک علم جعفر کی طرح سے کہ یہ 100 سال, یعنی کہ 100 دن کی, یا اس طرح اس کا لمٹ ہوتا ہے, یہ اتنی لمبی ہوتی ہے, 100 دن کی ایک رات ہوتی ہے, ٹھیک ہے, ان کو تینوں کو دنوں کو نکال دیں, پہلا, دوسرا, تیسرا. اگر پہلے, دوسرے, تیسرے دن میں 9 چندی جمعرات ہے تو اس کو 9 چندی جمعرات نہیں مانا جائے گا, جو اس کے بعد 9 چندی جمعرات آئے گی تو وہ 9 چندی جمعرات ہوگی, اس دن عمل شروع کریں گے کامیابی ہوگی. 9 چندی جمعرات بہت نایاب ہوتی ہے. تو آپ نے کیا کرنا ہے, وقت کی پابندی کا خاص خیال رکھیں. 11 بجے کہا ہے تو پھر 11 بجے ہی عمل شروع کریں گے, نہ 1 منٹ آگے اور نہ 1 منٹ پیچھے. عمل پڑھنے سے پہلے اول آخر 11 مرتبہ درود شریف یعنی درود ابراہیمی پڑھ لیں. 450 مرتبہ جو ہے اس آیات مبارک جو اوپر سکرین پہ بھی چل رہی ہے, حسبنا اللہ و نعم الوکیل, ٹھیک ہے, نعم المولا و نعم النصیر, حسبنا اللہ و نعم الوکیل, نعم المولا و نعم النصیر,
یہ آپ نے پڑھنی ہے، اسکرین پر چلا دی گئی ہے، وہاں سے آپ لکھ لیجئے گا تاکہ اچھی طریقے سے آپ یاد کر سکیں. اول آخر جو اول تو 11 دن میں یہ عمل ختم ہوگا، ورنہ 21 یوم میں ختم ہوگا. اگر آپ اس کی صغیرہ دینا چاہتے ہیں تو 11 دن تک دیں، اگر آپ اس کی کبیرہ زکات دینا چاہتے ہیں پھر 21 دن تک اس عمل کو کرتے ہیں. پرہیز جلالی اور جمالی لازم ہے، وہ آپ کریں. کمرہ بالکل پاک صاف ہو، خوشبو خوب سلگائیں، اگر بتیاں خوب سلگائیں، لیکن کمرے کے اندر 0 کا بلب یا پھر موم بتی کی روشنی عمل پڑھتے وقت آپ استعمال کریں. اس میں ایک بزرگ آپ کے پاس حاضر ہوں گے، بزرگ تشریف لائیں گے، السلام علیکم کہہ کر آپ ان کے سوال کا جو بھی آپ نے پوچھنا ہے اس سے پہلے السلام علیکم کہیں اور ان کا جواب دینا لازم ہے. ان سے کہیں، جو بزرگ تشریف لائے ہیں ان سے کہیں کہ میرے حصے میں یا میرے تابع اس پوری جماعت کو کر دیں، جو جنات کی پوری جماعت ہے اس کو کر دیں، تو فوراً ان کو حکم دیں گے، وہ جنات تمام کے تمام جتنے بھی ان کے ساتھ ہوں گے وہ سب آپ کے تابع ہوں گے، لیکن وہ باہر کھڑے ہوں گے، اندر نہیں آئیں گے. تو انشاءاللہ آپ کا جتنا بھی مطلب ہوگا وہ آپ کا حل ہوگا. لوگوں کی مدد کریں، اپنے دل میں رحم دلی لے کے آئیں، لالچ نہ لے کے آئیں. یقین مانیں کہ اللہ پاک آپ کو بہت عزت اور کرامت سے نوازیں گے. عملیات کی دنیا میں وہی ناکام رہتے ہیں جو ظالم ہیں. عمل میں کامیابی تو وہ کسی نہ کسی طرح لے آتے ہیں، لیکن کینہ ظلم ہر چیز ہر لحاظ سے رکھتے ہیں. تو آپ یقین مانیں، میں نے آپ کو پہلے بھی بتایا کہ ایک بھائی نے ایک ویڈیو کے ایک پری کا عمل بتانے پہ 10,000 روپے مانگے. مجھے اتنی تکلیف ہوئی، اتنا میرا دل رویا کہ ظالم لوگوں یہ نہیں سوچتے کہ اللہ کے علم کو بیچ رہے ہو. اللہ کے علم کو بیچنا ظالم ظلم ہے. اسی لیے میں آپ سے ہر عمل میں کوشش میری ہوتی ہے، اپیل کرتی ہوں کہ نہ جاہلوں لوگوں کے ہاتھ میں، ظالم لوگوں کے ہاتھ میں میرے عمل کو کبھی نہ آنے دیں. آپ لوگوں کا بہت جو ان سا ہے کرم ہوگا میرے پر کہ ظالم اور جاہل لوگوں کے پاس میرا عمل نہ جانے دو. تو انشاءاللہ آپ یہ عمل کریں. میرا دل جو ان سا ہے یقین مانے ایک دم سے جذباتی ہو جاتا ہے کہ میں تکلیف محسوس کرتی ہوں کہ میرے بہن بھائیوں سے جو پتہ نہیں کن مجبوریوں سے وہ اس عمل کو مانگ رہے ہوتے ہیں. یقین مانے لوگ ترلے ڈال رہے ہیں. میرے چینل پہ آؤ، اللہ کے بندے میرے چینل پہ آؤ، جتنا مرضی علم لو، سمندر سے بڑا ہے اور انشاءاللہ اس کا تو کوئی کنارہ ہی نہیں ہے. ادھر آ کے جو سیکھنا سیکھو، جو بات کہیں گے یقین مانے کوشش کروں گی کہ آپ کی ہر طرح سے مدد کروں. میری بہنیں جو ذلیل ہوتی خوار ہوتی پھرتی ہیں لوگوں کے پاس جا جا کے، عاملوں کے پاس، غلط عورتوں میں جا جائے، یہ عمل کریں. مجھ سے جتنی بھی مدد لینا چاہتے ہیں مجھ سے لے لیں. میرا ایک ایک خون کا قطرہ، ایک ایک ٹائم میرا اللہ کی راہ میں ہے. یقین مانے مدرسے سے فارغ ہو کے ذرا سا ٹائم ہوتا ہے، میں اپنے میرا مدرسہ ہے، بچیوں کو میں پڑھاتی ہوں، اس سے ذرا سا فارغ ہو کے میں یہ ویڈیو کو تیار کرتی ہوں. اور خود مجھ سے، مجھے ایڈیٹنگ بھی نہیں کرنی آتی، میں یہ مدرسے کے جو بچے ہیں ان کو دے دیتی ہوں، وہ آگے آپ تک پہنچاتے ہیں. مجھے نہیں پتا وہ کیا کرتے ہیں کیا نہیں کرتے. ہاں ایک دفعہ دیکھ لیتی ہوں کہ میرے جو سبسکرائبر ہیں یا میرے جو پیارے بہن بھائی ہیں وہ مجھ سے کیا بات تو نہیں کوئی کرنا چاہتے، کوئی مجھ سے مدد تو نہیں مانگ رہے، یا میرے سے کوئی غلطی تو نہیں ہو گئی، یا مجھے معافی مانگنے کی ضرورت ہے کہ نہیں ہے. تو میں یقین مانیں کہ میں کوشش ہوتی ہے کہ میرا جو میرا بھائی ہے یا کوئی میری بہن ہے، کوئی پریشان ہے، تو میں فوراً اس کی مدد کروں. اگر اللہ پاک نے یہ علم مجھ تک پہنچایا ہے اور میرے اللہ پاک سے شکر گزار ہوں کہ مجھے یہ علم آپ تک پہنچانے کی جو ہے اللہ پاک نے عطا فرمایا ہے، یا مجھے آپ تک پہنچانے کے لیے اس کو وسیلہ بنا دیا ہے، تو اسی کے ساتھ اپنی بہن کو اجازت دیجیے گا. اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا. اگر کوئی بات سمجھ میں آتی ہے 1,000 مرتبہ پوچھیں، میں ضرور کوشش کروں گی جواب دوں. اگر نہ کبھی جواب دے سکوں تو یہ نہ سمجھ لیے گا کہ میں ظالم ہوں، بلکہ یہ سمجھ لیے گا میری کوئی مجبوری ہوگی. اسی کے ساتھ اجازت چاہتی ہوں اپنے بہن بھائیوں سے. اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا. ویڈیو لمبی ہوگی ہم معاف کر دیجیے گا، لیکن کچھ باتیں ایسی ہیں جو دل سے کی جاتی ہیں اور امید کرتی ہوں کہ آپ بھی دل سے سنتے ہوں گے. اللہ حافظ. اپنا خیال رکھیے گا. جو میری باتیں سن رہا ہے، میرے چینل کو سن رہا ہے، ویڈیو کو سن، ان پر لازم ہے کہ میرے چینل کو سبسکرائب کریں. اجازت دیں. اللہ حافظ.